आज जो हम लोगों ने चैप्टर करना है वो है बीमा कारी। चैप्टर नंबर 18 है इंश्योरेंस। ठीक है, तो ये हम लोगों को पता है कि इंश्योरेंस क्या होती है और किस लिए करवाई जाती है। ठीक है, ये चैप्टर हम रिवीजन के साथ दूसरी दफ़ा कर रहे हैं। ऑलरेडी हम क्लास में इसको डिटेल में पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन है, मैं पढ़ती हूँ। बीमा दो फ़रीक़ैन के दरमियान एक ऐसा मुआहदा है जिसमें एक फ़रीक़ैन दूसरे फ़रीक़ैन से वादा करता है कि अगर उसके माल को जानी तौर पर उसकी जान को या उसके माल को अगर नुकसान होगा तो वो हर किस्म के नुकसान की तलाफ़ी करेगा, उसको पूरा करेगा। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, बीमा। ठीक है, बीमा का मुआहदा। तो इन शॉर्ट एक पर्सन अपनी कंपनी का, अपनी कार का, हर तरह का बीमा होता है। लाइफ इंश्योरेंस होती है, ठीक है, हर तरह की इंश्योरेंस होती है। तो एक शख्स इंश्योरेंस इसलिए करवाता है, बीमा इसलिए करवाता है ताकि नुकसान होने की सूरत में बीमा की कंपनी जो है उस नुकसान की तलाफ़ी कर सके, उस नुकसान को पूरा कर सके। ठीक है, तो अब आप लोग ये इंट्रोडक्शन पढ़ लीजिएगा। ठीक है, थोड़ा बहुत अपने पास से लिख लीजिएगा। आगे आते हैं तारीफ़ पर। सबसे पहले है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की तारीफ़। इसमें क्या कहते हैं, बीमा किसी कंपनी, सोसाइटी या इदारे की तरफ से बाकायदा अदायगियों के बाद नुकसान के बदले में या बीमारी और मौत की सूरत में तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने का वादा करती है। ठीक है, जब हम इंश्योरेंस कंपनी में जाके इंश्योरेंस करवाते हैं तो इंश्योरेंस कंपनी हमसे हर महीने किस्त लेती है। ठीक है, एग्ज़ाम्पल के तौर पर मैंने एक कार ली। ठीक है, मैंने कार की इंश्योरेंस करवा दी ताकि अगर मेरी कार को कोई भी नुकसान होता है या गुम हो जाती है, ठीक है, या चोरी हो जाती है तो इंश्योरेंस कंपनी जो है उसकी भरपाई करेगी, उसको पूरा करेगी। तो मैंने अपनी कार की इंश्योरेंस करवा दी। ठीक है, जब मैंने इंश्योरेंस करवाई तो इंश्योरेंस कंपनी ने मुझे कहा कि आपने अगर 15 लाख की कार ख़रीदी है तो आपको हर महीने जो है हमें किस्त देनी पड़ेगी इंश्योरेंस की। ठीक है, मैं हर महीने इंश्योरेंस की किस्त अदा करती रही और अचानक क्या हुआ, कुछ दिनों बाद मेरी कार डैमेज हो गई, ख़राब हो गई। अब वो कार जो डैमेज हुई है या ख़राब हुई है, अब वो बीमा कंपनी का काम है कि उस कार की डैमेज को पूरा करने के लिए जितने भी पैसे लगेंगे वो इंश्योरेंस कंपनी मुझे पे करेगी। तो हमें इंश्योरेंस कंपनी का ये फ़ायदा होता है। ठीक है, तो दो डेफिनेशन आप लोगों ने करनी है, एक ऊपर लिखी हुई है, एक यहाँ पर लिखी हुई है। ठीक है, और एक सबसे नीचे है, वो मैं पढ़ देती हूँ क्या लिखा हुआ है इसके अंदर। DS हेंसल की ये तारीफ़ है, क्या कह रहे हैं इसके अंदर, बीमा एक मुआशरती तरीक़ाकार है जिसमें तमाम शराकत दारों से हासिल होने वाली रकम को किसी शरीक के होने वाले नुकसान की तलाफ़ी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, बीमा कंपनी, वही बात होगी ना, बीमा कंपनी हमसे पैसे लेती है, हर महीने किस्त लेती है। जब हमें नुकसान पहुंचता है तो बीमा कंपनी क्या होता है, उस नुकसान की भरपाई करती है, उस नुकसान को पूरा करता है। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं। अच्छा जी, तो यहाँ पर मुझे एक और डेफिनेशन नज़र आ रही है, तो आप लोग कोई सी दो कर लीजिएगा। ठीक है, बात एक ही है जो मैंने आप लोगों को बताई है। आगे आते हैं बीमा के असूल। आज का हमारा सवाल है काबिल बीमा हकूक़। इस पॉइंट में क्या कह रहे हैं कि काबिल बीमा हकूक़ में कि जो शख्स अपनी किसी ज़ाती चीज़ का बीमा करवा रहा है तो ज़रूरी है कि वो चीज़ जो है इसकी अपनी मलकियत में होनी चाहिए। जिस तरह मैंने अभी आप लोगों को एग्जांपल दी कि मैंने कार ली, तो कार ज़रूरी है कि जो कार मैंने इंश्योरेंस में करवाई है वो कार मेरी अपनी होनी चाहिए, जिसकी मलकियत मेरी ख़ुद की होनी चाहिए। अगर वो कार मैंने रेंट पर ली हो, ठीक है, यहाँ पर किस्तों पर हो, तो इंश्योरेंस कंपनी ऐसी कार का इंश्योरेंस नहीं करेगी। इसके लिए ज़रूरी है कि वो मलकियत में आपकी हो। ठीक है, अगर आपने घर की जायदाद, घर की इंश्योरेंस करवानी है तो ज़रूरी है कि घर जो है आपकी मलकियत में होना चाहिए। और ये भी ज़रूरी है कि जो शख्स बीमा करवा रहा हो वो किसी का कर्जदार या ना हो। ठीक है, तो आगे आते हैं सेकंड पॉइंट पर। बाकी आप लोग ये पढ़ लीजिएगा, आसान वर्ड्स हैं। आगे आते हैं सेकंड पॉइंट पर। इसमें उसने कहा है हद दर्जा एतमाद। इसमें क्या कह रहे हैं, एक बीमा करवाने वाले शख्स को बीमा कंपनी पर पूरी तरह का एतमाद होना चाहिए। ठीक है, हर तरह का एतमाद होना चाहिए कि बीमा कंपनी जो है उस शख्स के नुकसान की तलाफ़ी करेगी जब उसे नुकसान का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, बीमा करवाने वाले शख्स का भी ये फ़र्ज़ है, उस फ़रीक का भी ये फ़र्ज़ है कि वो बीमा कंपनी के सामने तमाम तरह की जो बातें हैं ये उसको साफ साफ बयान करें।
کچھ چھپائے نہ، کچھ جھوٹ نہ بولے. اگر وہ کوئی جھوٹ بولے گا تو وہ آنے والے وقتوں میں پکڑا جائے گا. ٹھیک ہے، تو پھر ہو سکتا ہے کہ اس کے خلاف جو ہے نا قانونی کارروائی کی جائے. تو اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ جو شخص بیمہ کروا رہا ہو وہ بیمہ کمپنی سے کوئی بات نہ چھپائے، بلکہ تمام طرح کی جو باتیں ہیں وہ صحیح طرح بتائے. ٹھیک ہے، آگے پوائنٹ نمبر 3 پر آتے ہیں، تلافی یا نقصان کا معاہدہ. اچھا جی، تلافی نقصان کے معاہدے میں کیا کہتی ہے کہ انشورنس کمپنی جو ہے نا زندگی کے بیمے کے علاوہ تمام طرح کا جو بیمہ ہوتا ہے اس کے نقصان کی تلافی کرتی ہے. زندگی کا بیمہ یہ ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ جب ایک انسان، ظاہر سی بات ہے، کوئی مر جائے، کسی کی ڈیتھ ہو جائے، تو اب انشورنس کمپنی یہ تو نہیں وعدہ کر سکتی نا کہ کوئی انسان مرا ہے تو ہم اس کو دوبارہ زندہ کر دیں گے یا پھر اسی کے جیسا کوئی اور انسان نہ دیں گے. اٹس ناٹ پاسبل نا. تو اسی لیے زندگی کے بیمے کے علاوہ جو ہے نا تمام طرح کے بیمے کی کیا کہہ رہے ہیں نقصان کی تلافی کا معاہدہ کرتا ہے بیمہ کمپنی. جس طرح اس میں ایک مثال آپ لوگوں کی اس پوائنٹ میں بک میں انہوں نے بتائی بھی ہے کہ ایک گھر کو اگر آگ لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے، گھر کو آگ لگنے کی وجہ سے اس شخص کو 50,000 روپے کا نقصان ہوتا ہے. تو 50,000 روپے کا جو نقصان ہوا، بیمہ کمپنی کا یہ فرض ہے، بیمہ کمپنی جو ہے 50,000 روپے کا جو نقصان ہے اس کو پورا کرے گی. ٹھیک ہے، بیمہ کمپنی جو ہے مالی طور پر جتنے بھی نقصان ہوں گے اس نقصان کی تلافی کا کام کرے گی. جانی طور پر نقصان کا وہ کسی قسم کا ذمہ دار نہیں لے گی، بلکہ مالی طور پر جتنا بھی نقصان ہوگا وہ ہر نقصان کو پورا کرے گی. اگلا پوائنٹ ہمارے پاس ہے دوہرا بیمہ. دوہرا بیمہ کسے کہتے ہیں؟ جب ایک شخص جو ہے ایک چیز کا 2 دفعہ بیمہ کروا دے تو اسے کہتے ہیں دوہرا بیمہ. جس طرح میں ایک ایگزامپل میں آپ لوگوں کو دیتی ہوں کہ میں نے گھر خریدا، ٹھیک ہے، تو میں نے انشورنس کمپنی سے اس کی انشورنس کروا لی کہ اگر میرے گھر کو اللہ نہ کرے یا خدا نہ خواستہ کوئی نقصان پہنچتا ہے تو بیمہ کمپنی اس نقصان کو پورا کرے گی. ٹھیک ہے، گھر زیادہ مہنگا میں نے خریدا تو مجھے زیادہ خطرہ تھا، اسی لیے میں نے کیا کیا کہ گھر کا دوہرا بیمہ کروا لیا. ایک انشورنس کمپنی سے میں نے وہ کروا لیا بیمہ، اور ایک دوسری انشورنس کمپنی سے میں نے اپنے گھر کا دوبارہ سے بیمہ کروا لیا. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ دوہرا بیمہ. تو یہ اکثر شارٹ کوسچن میں بھی پوچھ لیتے ہیں آپ سے. ٹھیک ہے، اس کی فرسٹ لائن میں جو ہے آپ لوگوں کو ڈیفینیشن مل جائے گی. اس میں کیا کہہ رہے ہیں کہ دوہرے بیمے میں اکثر جو ہیں کمپنیز جو ہوتی ہیں بڑی بڑی، وہ اپنی کمپنیز کا دوہرا بیمہ کرواتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ ان کی کمپنی کو کسی بھی قسم کا کوئی نقصان پہنچتا ہے یا آگ وغیرہ لگ جاتی ہے تو انشورنس کمپنی جو ہے، دونوں انشورنس کمپنی جو ہیں پھر اس نقصان کی تلافی کریں گی. ٹھیک ہے، جہاں سے دونوں سے ہم لوگوں نے انشورنس کمپنی سے انشورنس کروائی نا، تو دونوں انشورنس کمپنی جو ہیں نقصان کی تلافی کریں گی. ٹھیک ہے، تو اس میں کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر کمپنی کا مال محفوظ رہے تو بھی وہ ہٹ جانے میں اپنا حصہ ادا کرتی ہے. کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر کمپنی کا کوئی مال محفوظ رہے، کمپنی کو نقصان نہ ہو، ٹھیک ہے، خطرے سے محفوظ رہے، تو پھر بھی وہ جو ہے ہٹ جانا ادا کرتی ہے. ہٹ جانا کہتے ہیں جرمانے کو، جرمانہ ادا کرتی رہتی ہے. ٹھیک ہے، کیا کہہ رہے ہیں؟ تاہم بیمہ دار اصل نقصان سے زیادہ ہٹ جانا وصول کرنے کا حق نہیں رکھتا. اگلا پوائنٹ ہمارے پاس ہے نقصان کی اصل وجہ. اس پوائنٹ میں کیا کہہ رہے ہیں کہ بیمہ کے معاہدے میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ شخص بیمہ کمپنی کو بتائے کہ اس کی کمپنی کو کس وجہ سے جو ہے نقصان پہنچ سکتا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح ایک کمپنی نے کہا کہ ہمیں خطرہ ہے کہ آگ لگ سکتی ہے فیکٹری میں، ٹھیک ہے، یا مال چوری ہو سکتا ہے، تو یہ 2 خطرات ہیں جس سے ہمیں زیادہ ڈر ہے. تو بیمہ کمپنی کہتی ہے ٹھیک ہے، اگر ان دونوں کی وجہ سے کوئی نقصان کمپنی کو پہنچے گا تو ہم ان دونوں کا جو ہے ہٹ جانا ادا کریں گے. ٹھیک ہے، مطلب ہم ان دونوں نقصان کی تلافی کریں گے. اگر اس کی وجہ سے کسی تیسری وجہ سے نقصان پہنچتا ہے کمپنی کو تو بیمہ کمپنی اس چیز کی ذمہ دار نہیں ہوگی. تو کیا ہوا، کچھ دنوں میں بارش ہوئی، سامان جو تھا پانی کی وجہ سے خراب ہو گیا بارش کے. تو اب بیمہ کمپنی، اگر کمپنی جو ہے بیمہ کمپنی کے پاس جا کے کہے گی کہ ہمارا سامان خراب ہو گیا بارش کے پانی کی وجہ سے، تو بیمہ کمپنی اس نقصان کی تلافی نہیں کرے گی، کیونکہ ہم لوگوں نے بیمہ کمپنی کے جا کر کہا تھا کہ ہمارا سامان جو ہے چوری ہو سکتا ہے یا آگ لگ جانے کا خطرہ زیادہ ہے. تو اسی لیے بیمہ کمپنی جو ہے پانی کی وجہ سے سامان جو خراب ہوا ہے اس کی ذمہ دار نہیں ہوگی. آگے آ رہے ہیں، آگے پوائنٹ پر دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں خطرے کی موجودگی. اس میں کیا کہتے ہیں بیمہ کے معاہدے میں واضح طور پر خطرے کا ذکر موجود ہوتا ہے. اگر خطرے کی نشاندہی نہ کی جائے تو پھر جو ہے یہ بیمہ کمپنی کا جو معاہدہ ہوتا ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا ہے. آگے ہے پوائنٹ نقصان سے بچاؤ. اس پوائنٹ میں کیا کہتے ہیں کہ